يا لا لا تدعي يا نور يا ايدي تاتا سانوكو ودا غانا دي ودا ساتا بدل كردا جلا سيرتي وابت تطلع باك تكر كاي نوكر تاكر هون مولا دي الله دي سوريا بدي تاتا آئے کی سلائیں پہ کرتے ہیں چہل سونے ہیں لوگ کی سننا ہی نہ نیے گلے ہیں وہ ساجو آ پہ یارا میرے بڑکے دست دے ہوندے آن کے جڑیا باغ علی پرانی حویلی ہے نا ایتے سے کھران دے آن تے انہوں نے بڑا خزانہ اچھے ہوندہ یار میرا بھی درد پہ ہوندہ تھا ایک دیا چلیے نا اوکے میرا بھی نہ دل لے میں یہ کہ آپ دو میں بھرانا سون لے آبیے پتہ کر رہے آبیے کام کو مندے نہیں تھانڈ بہت ہے یار نہیں یار میرا سی بندے اللہ دی مان یہ بھی گل صحیح ہے خزانہ لا بلین ہے خزانہ دے لیں نہ توانو میں خزانہ ہوں خزانہ واہ میرے ربا بڑی نیڑو ہو کس مڑی ہے خزانہ میں تے بڑا امیر ہو جاتا کہا سکوٹور نوکر چاکر آئیں لات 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 رکھ کے ڈاندہ پہلے بند ہی دیا لات لات رکھ کے بات سچو دنیا ترا گڈی چلا گا چبل مار مسی نہ خزانے کا دفاع کر پر کتا جی بچے ہاں بھائی جڑے کمے تسی آیا نا میں بھی اوتھے کمے آیا تو کہہ رہے ساڈا خزانہ اپدا ہے مار بھی کتو چبلا جی لیا گل تو صحیح ویسے یار گل کی صحیح محنت آپ کی محنت کوئی نہیں چلو آئے گا کتا کدی نہ کدی مرائی کرنے آئے برار ہل کے کٹ لینے تے جیڑا کچھ ہویا مڑ بند لیساں ٹھیک ہے موبائل چیک کر مڑ کرو ارے ڈیار میں ہنے کٹ چیک کر چیک چل یا کر چیک آ جا آ یا ارے آ یا کتے کتے اے آ تو تو جلدی کر چلے ہائے ایتھے اپر اپ مار تو ایتھے مار ایتھے پچھا ہو جائے تو ایتھے کسے کو بلا نکل دیے بلا پیا او او بجوا ڈگدا پیا اے بلا پی میرا سی بارہ انچ میں بارہ نہ بال ہے چاچا گانا لب دے وہ خزانہ خزانہ لبدے چلو